السلام عليكم. هاي وعليكم السلام، كي حالك جي؟ والله خيريت. شكرا. اجاتني شبلي تروت جاي هلا كل شيء المار دي واو اوكي كاران دي راجا صاحب روز سکول سے بھیڑنے اچھا اچھا میں کر دینا کر دے جی ودیا جا سونی جی بنا دے نکی جاگتے نہیں نے ہاں نکی نہیں ہے وے ہلا کل صحیح ٹھگیا میں پہنا جی تسی انشاءاللہ او کرنا بھی بنا دساں چپڑی تساں ہاں لو تھی نہ چھوڑیا او نے نہیں نہیں کوئی لوے بھی صحیح میں پہنا جی چھ کل لا رہے ہیں جی تسی چنگے پہرانے ہو بادشاہ جی یس ہو گئی نوکا ہاں جی اس نے کتنی فیس اس نے صرف 500 روپے جی کتنا 500 روپے کیوں بھائی 500 روپے بھائی صاحب کتنا جو کہ تیسی کو نا اتنی نہیں دڑی چپلی نے او میں صدکے ونیا چپلی تے نو سی اتنے نہیں بلے 400 میں فیس ہے 100 روپے نہیں تو میں میں کھمار دے رہن کرے نے چپلی تو سی نہ کہنا تے واہ ونیا یار میری گل سنو جتھے ونے فیس ہونیاں نے ڈاکٹر نے فیس نہیں ہونیاں ڈاکٹر نے ہونیاں سکول نے نہیں ہونیاں 500 دا میں اور جاگی ز نویاں تے وقت میں ہن ما الے چلو اور جاگن میری جڑی چیکنگ فیس 400 تے دے اگر چوری آنکھ نے ہونا تے 20 روپے دے دے یار سویل سویل تو پہلا گا گا سویل خان جی تو زما دو گا ان کار سٹا نا الا ان کرے وا دس نہیں جڑی دوئی بھی او بھی گنا میں بس ٹھیک ہے بس میں کہنے کہ ویج کے اپنی فیس پوری کر گئی ٹھیک جی تو جی وا سما واہ بھائی واہ چھوڑ راج جاؤ چل راج جاؤ پرے سویل سویل اے جی جڑا ہاں دکانداری ہونی ای گٹھ داڑھی رکھی ہوئی نے ہائی صاحب تے داڑھی یار وا تو سویل بندے کوڑ شروع بس کر کوئی ظلم زیادتی ہونی ہاتھ تک بس کرو یار بس کرو سویل سویل متھے لگ وینے سر لگ وانو ہاں بھائی یہ کام کیتیا انشاءاللہ نہ چھٹی جانے تو